بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وذرياته وجميع اهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما والحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بزرقان محترم برادران عزيز سلسلة مخلصين اور ہماری قابل احترام مائیں بہنیں اور عزیز بچیاں درس معیار السلوک کے ضمن میں معیار پنجم پر ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے اور یہ آج اس کی باونویں قسط ہے جیسا کہ آپ جانتے ہیں مصنف کتاب معیار السلوک ودافع الاوہام والشکوک اس میں صاحب کتاب حضرت مولانا شاہ محمد ہدایت علی نقش بندی مجدی رحمۃ اللہ علیہ خدمت خلق پر زور دیتے ہیں اور وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ دوسرے لوگ جیسے اس کی خدمت جسمانی اور کشف برداری اور روپیہ پیسہ سے کرتے ہیں اس کو بھی ویسے ہی اپنے کم درجے کے لوگوں کی کرنا چاہیے یہی عین طریقت ہے طریقت بجز خدمت خلق نیست بتسبیح سجادہ و دلق نیست تو میرا جی اور دوستو معیار پنجم کی قسط بانوے کے اندر وہ پانی کا تحفظ کرنا پانی کی حفاظت کرنا میرے عزیز اور دوستوں اسلام میں پانی کو ضائع کرنا اس سے سختی سے منع کیا گیا ہے نیز نفع کمانے منافع کے لیے اس کے استعمال کو جرم قرار دیا گیا ہے انسانوں جانوروں اور پرندوں اور پودوں کے لیے پینے کے پانی کی حفاظت کو عبادت کہا گیا ہے اللہ سبحانہ و تعالی قرآن مجید کی صورت النحل میں آیت نمبر دس میں ارشاد فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هو الذی انزل من السماء حُراب شراب من شجر فی تسیمون وہی ہے جس نے اتارا ہے آسمان سے تمہارے لیے پانی اسی سے ہے تمہارا پینا اور اسی سے ہے درخت یعنی نباتات وغیرہ جن میں تم اپنے جانوروں کو چراتے ہو اللہ سبحانہ و تعالی ہی بارش اور برف کی صورت میں بادلوں سے پانی برساتا ہے جس پر انسانی زندگی کا براہ راست انحصار ہے اور پھر یہی پانی بے شمار نباتاتی اور حیوانی مخلوقات کو زندگی بخشتا ہے جو انسان ہی کے لیے پیدا کی گئی ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ارشاد ہے یم بت القم بحث ذرا زیتون ون نقیل ولاب ومن کل ثمرات <السمراد> وہ اگاتا ہے تمہارے لیے اس پانی سے کھیتی اور زیتون اور کھجوریں اور انگور اور ہر قسم کے پھل میرے عزیز اور دوستوں قرآن مجید میں پانی کو نہ صرف پاک قرار دیا گیا ہے بلکہ اسے انسان کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت کہا گیا ہے اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرماتے ہیں سور فرقان کی آیت اڑتالیس میں وہو الدی اور سلری حب و شرم بیند رحمتی اور وہی ہے جو ہواؤں کو بھیجتا ہے اپنی رحمت کے آگے آگے بشارت بنا کر بادلوں کے آگے آگے ٹھنڈی ہواؤں کے جھونکے گویا کے باران رحمت کی نویز سناتے جاتے ہیں وَأَنزَلْنَا مِنَ ضلع مَا اما اور ہم نے آسمان سے پاک پانی اتارا ہے بارش کا پانی پاک بھی ہے اور پاکی حاصل کرنے کا ذریعہ بھی ہے جب یہ پانی برستا ہے تو سب سے پہلے فضا کی آلودگی کو صاف کرتا ہے پھر زمین کی بہت سی آلودگیوں کو سمندر میں بہا لے جاتا ہے اور سمندر کے پانی سے بخارات کی صورت میں بالکل صاف اور ہر آلودگی سے پاک پانی پھر سے فضا میں پہنچ کر بادل کی شکل اختیار کر لیتا ہے اور اس طرح یہ سلسلہ جاری رہتا ہے قرآن پاک کہتا ہے کہ ہر زندگی پانی سے بنی ہے اسی طرح سورہ انبیاء میں مذکور ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے ہر جاندار کو پانی سے پیدا کیا اللہ سبحانہ تعالی سورہ انبیاء کی آیت تیس میں ارشاد فرماتے ہیں اولم ی الدین کفر ان میں والارض كانت تا ففتقناهما کیا دیکھا نہیں ان کافروں نے کہ آسمان اور زمین بند تھے پھر ہم نے ان کو کھول دیا وجعلنا من الماء كل شيء حي اور ہم نے پانی سے ہر جاندار شے کو بنایا یہاں پر خلقنا کے بجائے جالنا فرمایا اللہ سبحانہ وتعالی نے زمین کے اوپر زندگی جس کسی شکل میں بھی ہے چاہے وہ نباتاتی ہو یا حیوانی حیات ہو ہر جاندار چیز کا مادہ تخلیق مٹی اور مبدۂ حیات پانی ہے تو میرے عزیز اور دوستوں اس سے یہ بات بھی مترشع ہوتی ہے کہ اسلام میں پانی کو آلودہ کرنے کی بالکل اجازت نہیں ہے اور اس کی تائید ایک اس روایت سے بھی ہوتی ہے جو کہ حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے عن ابی حریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللّہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لا يبولن احدكم فی الماء اراکر حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ٹھہرے ہوئے پانی میں ہرگز کوئی پیشاب نہ کرے ٹھہرے ہوئے پانی سے مراد وہ پانی ہے جو نہر اور دریا کے پانی کی طرح جاری نہ ہو جیسے گڑا جھیل اور تالاب وغیرہ اس کے پانی میں پیشاب کرنا منع ہے تو پاخائے نہ کرنا یقیناً بدرج اولا منع ہوگا اور اس کے منع کرنے کی وجہ یہ ہے کہ ٹھہرے ہوئے پانی میں ویسے ہی سڑان پیدا ہوتی ہے اور وہ بدبودار ہو جاتا ہے اگر اس میں مزید نجاست اور گندگی ڈال دی جائے تو یہ پانی مزید بدبودار ہو جائے گا اور اس کی سڑان سے قرب و جوار کے لوگوں کو تکلیف پہنچے گی اور صحت عامہ میں خلل پیدا ہوگا اور ماحول بھی آلودہ ہوگا تو میرا جی اور دوستوں جیسا کہ میں نے اوپر عرض کیا کہ اسلام میں پانی کا ضائع کرنا یہ جائز نہیں ہے اور یہ اس روایت سے بھی پتہ چلتا ہے جو کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے عن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم مر بسعد وهو يتوضأ فقال ما هذا السرف فقال أفي الوضوء إسراف قال نعم وإن كنت على نهر جار أو كما قال عليه الصلاة والسلام هي روايات سنن ابن ماجاكيهن حضرت عبد اللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سے گزرے اور وہ وضو کر رہے تھے تو نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ کیا فضول خرچی ہے تو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے عرض کیا کیا وضو میں بھی فضول خرچی ہوتی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جی ہاں اگرچہ تم ایک بہتی ہوئی نہر پر وضو کر رہے ہو یہ حدیث مبارکہ اس بات پر تنبیہ کر رہی ہے کہ وضو اور غسل میں پانی کا اصراف کرنا پانی ضرورت سے زیادہ خرچ کرنا یہ ہرگز جائز نہیں ہے کیونکہ اسراف ہے اور اسراف شریعت کی نگاہ میں کوئی محبوب چیز نہیں ہے چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھتے ہیں تو آپ تعجب کا اظہار فرماتے ہیں کہ وضو میں پانی زیادہ خرچ کر رہے ہیں تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے انہیں تنبیہ فرمائی اس پر حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تعجب ہوا کہ پانی کوئی نایاب اور کمیاب چیز تو نہیں ہے پھر اس میں اصراف کے کیا معنی ہیں اسی بنا پر رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے انہوں نے سوال بھی کیا کہ کیا وضو میں بھی اصراف ہے اس کے جواب میں آ حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اصراف تو اسے بھی کہیں گے کہ تم جاری نہر پر بیٹھ کر وضو کرو اور پانی زیادہ خرچ کرو جب کہ نہر وغیرہ سے کتنا بھی پانی خرچ کر دیا جائے اس میں کوئی کمی واقع نہیں ہوتی اس جملے کی تشریح علماء کرام یہ کرتے ہیں کہ نہر جاری پر اسراف اس لیے ہوتا ہے کہ جب کوئی آدمی حدود شریعت سے تجاوز کر کے ضرورت شرعی سے زیادہ پانی خرچ کرتا ہے تو اس میں عمر اور وقت یوں ہی ضائع ہوتا ہے اور ظاہر ہے کہ یہ اسراف ہے علامہ طیبی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے معنی یہ بیان کیے ہیں کہ اس سے اس بات میں مبالغہ منظور ہے کہ جس چیز میں اسراف مقصود نہیں جب اس میں بھی اسراف ہو سکتا ہے تو پھر ان چیزوں کا کیا حال ہوگا جس میں اسراف واقعتا ہوتا ہے لہذا معلوم ہوا کہ وضو اور غسل وغیرہ میں ضرورت شرائی سے زیادہ پانی خرچ کرنا اسراف میں شامل ہے اور یہ چیز مناسب نہیں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ تشریف لاتے ہی جن باتوں کا سب سے پہلے بندوبست کیا ان میں پینے کے پانی کا بندوبست تھا اور ابتدائی اوقاف میں پانی پلانے کا وقف پہلے قائم کیا جیسے حیرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیر روما خرید کر وقف کیا پانی کا بندوبست دوسرے انبیاء کرام علیہ مثلاط السلام کی زندگی میں بھی موجود ہے امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا ہے کہ حضرت ابو حریرا رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے دو بار جنت خریدی ایک بار طبی رومہ خرید کر اور دوسری بار جیش اسراء کے لیے سامان دے کر جیش عثرا کے لیے جو سامان آپ نے فراہم کیا تھا وہ بہت وافر مقدار میں تھا اور بھی روما کی خریداری کا واقعہ یہ ہے کہ جب سرکار دعالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مکہ معظمہ سے ہجرت کر کے مجینہ منورہ تشریف لائے تو اس زمانے میں وہاں بیر روما کے علاوہ اور کسی کا پانی میٹھا نہ تھا یہ کنواں وادی عقیق کے کنارے ایک پرفضا باغ میں موجود ہے جو مدینہ طیبہ سے تقریباً چار کلومیٹر کے فاصلے پر ہے اس کنویں کا مالک یہودی تھا جو اس کا پانی فروخت کیا کرتا تھا اور مسلمانوں کو پانی کی سخت تکلیف تھی تو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ترغیب پر حید عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آدھا کنواں بارہ ہزار درہم میں خرید کر مسلمانوں پر وقف کر دیا اور طے یہ ہوا کہ ایک روز مسلمان پانی بھریں گے اور دوسرے دن یہودی پانی بھریں گے مگر جب یہودی نے دیکھا کہ مسلمان ایک روز میں دو روز کا پانی بھر لیتے ہیں اور میرا پانی خاطر خواہ نہیں بکتا تو پریشان ہو کر آدھا بھی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کہ آٹھ ہزار درہم میں اس نے فروخت کر دیا اس کنویں کو آج کل ویر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں یہ جامع ترمیزی کی روایت ہے تو میرے عزیزوں اور دوستوں اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ پینے کے پانی کا بندوبست کرنا اس کا انتظام کرنا یہ ایک مقدس خدمت خلق ہے اور یہ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بھی ثابت ہے وكته عن سعد بن عباده رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله ان امي ماتت افاتصدق عنها قال نعم قلت فاي الصدق افضل قال سقي الماء حسن سعد بن عباده رضي الله تعالى عنه في روايته كم ياك يا رسول الله میری والدہ کی وفات ہو گئی ہے کیا میں ان کی جانب سے صدقہ کر سکتا ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں یقینا میں نے عرض کیا کہ پھر کون سا صدقہ افضل ہے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا پانی پلانے والا میرے عجیت اور دوستوں پانی کو بیچنا اور فروخت کرنا شریعت اسلامی میں اس کی ممانعات کی گئی ہے اور یہ بات ثابت ہوتی ہے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے عن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن ان فضل الماء حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن عن فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ضرورت سے زائد پانی کو فروخت کرنے سے منع فرمایا سنن ابن ماجہ کی ایک اور روایت ہے جو کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے عن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ قالت یا رسول اللہ الذي لا يحل المن قال الماء والملح والنار قالت قلت يا رسول الله هذا الماء قد عرفنا فما بال الملح والنار قال يا حميرة من أعطى نارا فكأنما تصدق بجميع ما أنتجت تلك النار ومن أعطى ملحا فكأنما تصدق بجميع ما طيب ذلك الملح ومن سقى مسلما شربة من ماء حيث يوجد الماء فكأنما اعتق رقبة ومن سقى مسلما شربة من ماء حيث لا يوجد الماء فكأنما احياها حيث عائشة صديقة رضي الله تعالى عنها يعرزك يا يا رسول الله کون سی چیز سے روکنا حلال نہیں فرمایا پانی نمک اور آگ حید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ پانی کی وجہ تو ہمیں معلوم ہے نمک اور آگ میں کیا وجہ ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اشارت فرمایا اے حمیرہ جس نے آگ دے دی گویا کہ اس نے آگ پر پکنے والی تمام چیز صدقہ کر دی اور جس نے نمک دیا گویا کہ اس نے اس نمک سے خوش ذائقہ ہونے والا تمام کھانا صدقہ کیا اور جہاں پانی ہو وہاں کوئی مسلمان کو ایک گھونٹ پانی پلائے تو گویا اس نے ایک غلام آزاد کیا اور جہاں پانی نہ ہو وہاں کوئی مسلمان کو پانی پلائے تو گویا اس نے ایک جان کو زندگی بخشی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اسی سلسلے کے اندر وہ روایت نقل فرمائی ہے جو کہ حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے جس میں اس عورت کا مشہور واقعہ ہے کہ جس نے ایک کتے کو پانی پلایا اور اللہ سبحانہ و تعالی نے اس پیاسے کتے کو پانی پلانے کے نتیجے میں اس کی مغفرت فرما دی حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان کیا کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک فواہشہ عورت صرف اس وجہ سے بخشی گئی کہ وہ ایک کتے کے قریب سے گزر رہی تھیں جو ایک کنویں کے قریب کھڑا پیاسا ہانپ رہا تھا ایسا معلوم ہوتا تھا کہ وہ پیاس کی شدت سے ابھی مر جائے گا اس عورت نے اپنا موزہ نکالا اور اس میں اپنا دوپٹہ باندھ کر پانی نکالا اور اس کتے کو پلا دیا تو اس کی بخشش اسی نیکی کی وجہ سے ہو گئی اور میرا جیزوں اور دوستوں ہمارے اکابرین کے بہت سارے واقعات سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ پانی کے ذریعے بندگان خدا کی خدمت کرنا اور پانی کا انتظام کرنا یہ بہت ساری آزمائشوں اور امراض کے دور ہونے کا ذریعہ بھی ہے ایک مشہور واقعہ ہے حضرت عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ کا کہ ان کے پاس ایک شخص حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ میرے گھٹنے میں ایک زخم ہے سات برس ہو گئے ہر قسم کی دبا اور علاج کر چکا ہوں کسی سے بھی فائدہ نہیں ہوا بڑے بڑے طبیبوں سے بھی رجوع کر چکا ہوں حید عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ نے فرمایا جس جگہ پانی کی قلت ہو وہاں ایک کنواں بنوا دو مجھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات سے امید ہے کہ جب اس میں پانی نکل آئے گا تو تمہارے گھٹنے کا خون بند ہو جائے گا چنانچہ انہوں نے ایسا ہی کیا اور گھٹنے کا زخم اچھا ہو گیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو پوری امت مسلمہ کو پانی کی قدردانی اور پانی کی نعمت کو اللہ سبحانہ و تعالی کی طرف سے ایک مبارک اور عظیم تحفہ سمجھتے ہوئے اس کا صحیح استعمال کرنے کی توفیق نصیب ہو اور اس نعمت کے ذریعے مخلوق خدا کی خدمت کرنے کا بھی الله سبحانه وتعالى هم يا بنا ده آمين ثم آمين يا رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الكريم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنه للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين